میں انہوں نے بتایا کہ یہ وہ جگہ ہے جہاں رسول اللہ علیہ وسلم نے مصالحت کی تھی اور صلح حدیبیہ طے پایا تھا. وہ دور پہاڑ کے اوپر, تھوڑا زوم کر لیں, پہاڑ کے اوپر جو جگہ بنی ہے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ابتدائی پڑاؤ اس جگہ پر کیا تھا, اور اس کے بعد یہاں آئے, یہاں بات چیت ہوئی, اور یہاں سے 2 کلومیٹر دور حدود حرم سے پہلے ایک کنواں ہے, وہاں پر بیت رضوان والا معاملہ پیش آیا تھا.